बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बक़ियतुल्लाह खैरुन लकुम इन कुंतुम मोमिनीन सदक़ल्लाहुल अलीयुल अज़ीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद व अज्जिल फ़रजहुम। आज का हमारा मौज़ू इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम का ज़िक्र 14 मासूमीन अलैहिस्सलाम के फ़रामीन की रोशनी में है। सबसे पहले रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अल्लाह अज़्ज़ा व जल की तरफ से मेरी उम्मत का जो अफ़सल तरीन अमल है या अफ़सल तरीन इबादत है वो वक्त के आखिरी इमाम यानी मेरे आखिरी जानशीन मेरे आखिरी फ़र्ज़ंद मोहम्मद महदी अलैहिस्सलाम का इंतज़ार करना है। और फिर रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि खुश नसीब हैं, खुश किस्मत हैं वो लोग जो वक्त के आखिरी इमाम के ज़माने को पाएंगे, यानी मेरे मोहम्मद महदी को ज़माने को पाएंगे। मौला अली अलैहिस्सलाम अपने फ़रामीन में फरमाते हैं कि जो मेरा आखिरी फ़र्ज़ंद होगा, ए लोगों उसका इंतज़ार करो, यानी तलकीन की गई है कि ए लोगों उसका इंतज़ार करो और खुदा की रहमत से मायूस मत हो, यानी खुदा की रहमत से जो मेरा आखिरी फ़र्ज़ंद है वो रहमत खुदा है, उससे मायूस मत हो, क्योंकि खुदा के नज़दीक सबसे बेहतरीन अमल उसका इंतज़ार करना है। इमाम हसन अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि जो हमारा आखिरी नाइब होगा, यानी हमारा आखिरी जो बक़ियतुल्लाह होगा, वक्त का इमाम होगा, इमाम महदी अलैहिस्सलाम, वो हैं कि जो रूह अल्लाह को अपने पीछे नमाज़ पढ़वाएंगे, यानी हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम के पीछे नमाज अदा करेंगे। फिर इमाम हसन अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि ये खुदा की वो निशानी है, वो कुदरत है कि जिसे खुदा ने अपने हिजाबों में छुपाया हुआ है, और फिर जब खुदा इसे ज़ाहिर करेगा तो इनके ज़रिए से ज़मीन व आसमान को रोशन कर देगा, और जिस तरह से नाइंसाफ़ी फैली हुई होगी उसका उल्ट हो जाएगा और उसी तरह से इंसाफ फैल जाएगा और ज़मीन अमन व ईमान का गहवारा हो जाएगी। इमाम हसन अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम यानी आखिरी वक्त का जो इमाम होगा वो हमारे भाई यानी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की औलाद में से 9वां इमाम होगा। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम फरमाते हैं इमाम मोहम्मद महदी अलैहिस्सलाम के बारे में कि मेरी औलाद में से 9वां लाल यानी मेरा 9वां पिसर, मेरा 9वां जानशीन जो है वो कायम बिल हक़ है, यानी वो हक़ पर है, और अल्लाह ताला उसके ज़रिए से मुर्दा ज़मीन को ज़िंदा करेगा और उसको तमाम अदियान पर गालिब कर देगा, यानी जब वो आएगा तब सिर्फ़ उसका दीन होगा, यानी दीन इस्लाम, दीन हक़ सिर्फ़ ज़मीन पर बाकी रह जाएगा, और तमाम अदियान जो भी फैले हुए होंगे उस वक़्त के वो तमाम अदियान ख़त्म हो जाएंगे, सिर्फ़ उसका वही दीन हक़ यानी जो दीन हक़ है यानी खुदा का दीन वो बाकी रह जाएगा। और फिर मौला इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि ऐसा होगा चाहे मुशरिकीन को नागवार ही क्यों ना गुज़रे, पर खुदावंद आलम अपनी कुदरत से ऐसा करेगा। इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम फरमाते हैं इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम के बारे में कि इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम के ज़हूर का इंतज़ार बहुत सी बीमारियों, बहुत सी मुश्किलात, बहुत सी तकलीफ़ों के दूर करने का सबब है, और इमाम अलैहिस्सलाम के ज़हूर के लिए दुआ करना यानी उनके ज़हूर के में अल अजल या इमाम ज़मान या हर नमाज में या हर नमाज के बाद इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम के ज़हूर की दुआ करना बहुत सारी मुश्किलात को ख़त्म करता है ज़िंदगी से। फिर इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि ए परवरदिगार तू उससे दोस्ती रख जो मोहम्मद व आले मोहम्मद के आखिरी जानशीन से दोस्ती रखे, और तू उससे दुश्मनी रख जो मोहम्मद व आले मोहम्मद के आखिरी जानशीन से दुश्मनी रखे। फिर मौला फरमाते हैं कि ए परवरदिगार तू मुझे इमाम ज़मान यानी आखिरी वक्त के हमारे आखिरी फ़र्ज़ंद का दीदार नसीब फरमा, यानी इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम की दुआओं में से एक दुआ ये भी है कि परवरदिगार तू मुझे मेरे आखिरी फ़र्ज़ंद का दीदार नसीब फरमा। इमाम मोहम्मद बाक़िर अलैहिस्सलाम फरमाते हैं इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम के बारे में कि मेरे माँ बाप उस हस्ती पर कुर्बान हो जाएं कि जिसका नाम मेरे नाम के जैसा है, यानी इमाम मोहम्मद बाक़िर हैं और आखिरी उनका जो फ़र्ज़ंद है वो इमाम मोहम्मद महदी अलैहिस्सलाम है। तो इमाम फरमाते हैं कि मेरे माँ बाप कुर्बान हो जाएं उस हस्ती पर कि जिसका लक़ब, जिसका नाम मेरे नाम के जैसा है। और फिर इमाम फरमाते हैं कि अगर मैं उस आखिरी फ़र्ज़ंद के ज़माने को पालूँ तो मैं अपनी सारी ज़िंदगी उसकी खिदमत के लिए सर्फ़ कर दूँ। क्या ही खूबसूरत जुमले हैं कि इमाम फरमाते हैं कि मैं अपनी सारी ज़िंदगी उसकी खिदमत के लिए सर्व कर दूँ। इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि
اس آخری جانشین کے ظہور کی توقع رکھو ہر صبح اور ہر شام. یعنی جب صبح کا سورج چڑھے تو یہ سوچو کہ شاید آج کے دن امام زمانہ علیہ السلام کا ظہور ہو جائے, اور جب شام ہو تو یہ سوچو کہ شام ڈھلنے والی ہے, شاید شام کو وہ ظہور فرمائے. تو امام جعفر صادق علیہ السلام فرماتے ہیں کہ ہر صبح اور ہر شام میں وقت کے آخری امام کے ظہور کی توقع رکھو گے, یعنی وہ کسی بھی وقت ظہور کر سکتا ہے. پھر فرماتے ہیں کہ ان کے ظہور کا انتظار کرنے والا شخص وہ اس شخص کی مانند ہے, یعنی جو تلوار کو نیام میں رکھے ہوئے ہو اور جو رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا دفاع کر رہا ہو, یعنی ان کی حفاظت کر رہا ہو. وہ اس شخص کی مانند ہے کہ جو کہ امام زمانہ علیہ السلام کے ظہور کے لیے منتظر ہے. امام موسیٰ کاظم علیہ السلام فرماتے ہیں کہ جو ہمارا وقت کے امام کی جو غیبت ہے, یہ غیبت صرف اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک امتحان ہے ان لوگوں کے لیے کہ جو زمانہ غیبت میں ہیں. یعنی یہ جو زمانہ اس وقت چل رہا ہے یہ ایک آزمائش ہے کہ اس کے ذریعے سے لوگوں کو آزمایا جا رہا ہے اور ان کے دین کو, ان کے اعمال کو آزمایا جا رہا ہے. پھر امام رضا علیہ السلام فرماتے ہیں کہ امام زمانہ علیہ السلام کے لیے تمام زمین اور تمام آسمانوں کی ہر مخلوقات دعا کرتی ہے اور ان کے لیے گریہ کرتی ہے, کیونکہ یہ وہ واحد امام ہیں کہ جو آئیں گے اور بدلہ لیں گے, جو 1400 سال سے گریہ کر رہے ہیں اپنے جد پر, اپنے صرف ایک جد پر ان پر ظلم نہیں ہوا, یعنی صرف امام حسین علیہ السلام یا مولا علی علیہ السلام یا جناب زہرا علیہ السلام کا بدلہ نہیں لینا, بلکہ انہوں نے 13 معصومین علیہ السلام کا بھی بدلہ لینا ہے. تو یعنی کہ ہر مخلوقات امام زمانہ علیہ السلام کے لیے دعا کرتی ہے کہ جلد از جلد ہمارے وقت کے امام کا ظہور ہو جائے, چاہے وہ مخلوقات سمندری ہو یا صحرائی ہو یا ہم انسانوں کی صورت میں ہو یا جاندار ہو یا آسمان کی ملکوتی مخلوقات ہو, یعنی ہر چیز دنیا میں, ہر چیز کائنات میں امام کے ظہور کے لیے دعا کرتی ہے. اور امام تقی علیہ السلام جب 4 سال کی عمر میں شدید غم میں ڈوب جاتے ہیں اور ان کے والد اس غم کی وجہ پوچھتے ہیں تو امام فرماتے ہیں کہ میں دختر رسول خدا جناب زہرا سلام اللہ علیہ کے اوپر ہونے والے ظلم و ستم اور اہل بیت علیہ السلام پر ہونے والے مصائب اور حضرت محسن علیہ السلام کے خون کے انتقام کے لیے خود کو زمانہ ظہور میں پاتا ہوں کہ کب وہ وقت آئے گا کہ جب ہم اس خون کا, اس ظلم کا بدلہ لیں گے. امام محمد تقی علیہ السلام فرماتے ہیں, امام نقی علیہ السلام فرماتے ہیں کہ سامرہ کے زندان میں جب امام قید تھے تو اس وقت میں امام قید میں فرماتے ہیں کہ جو جمعے کا دن ہوتا ہے وہ ہمارے وقت کے آخری امام, یعنی ہمارے آخری جانشین, ہمارے آخری فرزند امام زمانہ علیہ السلام سے منسوب ہے کہ جب امام زمانہ علیہ السلام ظہور فرمائیں گے تو وہ جمعے کا دن ہوگا. اور جمعے کے دن کو جمعہ اسی لیے کہا جاتا ہے, یعنی جمع کرنے کا, کیونکہ جب امام زمانہ علیہ السلام آئیں گے تو سب لوگ ایک ادیان پر جمع ہو جائیں گے, سب لوگ ایک انصاف پر جمع ہو جائیں گے, سب لوگ ایک راستے پر جمع ہو جائیں گے, ہر ایک کا ایک ہی صراط ہوگی, یعنی صراط مستقیم. امام حسن عسکری علیہ السلام فرماتے ہیں کہ میرا آخری فرزند امام زمانہ علیہ السلام ضرور غیبت کرے گا. اور پھر مولا فرماتے ہیں کہ اس کی غیبت کے زمانے میں صرف وہی لوگ ہدایت پا سکیں گے یا تباہی سے بچ سکیں گے جو آخری فرزند کی, یعنی ہمارے وقت کے امام کے ظہور کے لیے دعا کرتے ہوں گے. امام زمانہ علیہ السلام خود اپنے بارے میں فرماتے ہیں کہ ہمارے ظہور کے لیے دعا کیا کرو, کہ ہمارے ظہور کے لیے دعا کرنا تمہارے لیے ہر طرح سے نجات ہی نجات ہے. پھر امام فرماتے ہیں کہ جب میں ظہور فرماؤں گا اور جب لوگ مجھے دیکھیں گے تو ہر کوئی مجھے دیکھ کر کہے گا کہ میں نے تو آپ کو پہلے دیکھا ہوا ہے, یعنی ہر انسان مجھے پہچانتا ہوگا. اور جناب زہرا سلام اللہ علیہ فرماتی ہیں, اللہم صلی علی محمد وعلی محمد وعجل فرجہم, جناب زہرا سلام اللہ علیہ نے ہر پل میں جتنے وقت پہ وہ زندہ رہیں تو امام زمانہ علیہ السلام کے ظہور کے لیے خود دعائیں کی. ہمیں دکھتا ہے کہ جب جناب زہرا سلام اللہ علیہ پر جلتا ہوا دروازہ گرایا گیا تو آپ در و دیوار کے درمیان میں تھی, اور اس وقت آپ کی صدا تھی. اس وقت آپ نے مولا علی علیہ السلام کو نہیں بلایا, جناب فیضہ کو نہیں بلایا, جناب زینب کو نہیں بلایا, امام حسن اور امام حسین علیہ السلام کو نہیں بلایا. اس وقت آپ نے صدا دی, الاجل الاجل یا مولا یا صاحب الزمان, کہ اے میرے بیٹے جلد از جلد ظہور فرمائیے.
امام زمانہ علیہ السلام کے ساتھ ہم اس بات کو ختم کرتے ہیں کہ امام زمانہ علیہ السلام فرماتے ہیں کہ ہر شخص کے لیے ایک رول ماڈل ہوتا ہے کہ وہ اس کے پیچھے چل رہا ہوتا ہے یا اس کی طرح بننے کی کوشش کرتا ہے. تو امام زمانہ علیہ السلام فرماتے ہیں کہ مجھ امام زمانہ کے لیے رول ماڈل ہماری ماں، ہماری دادی جناب فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا ہیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرجہم. پروردگار عالم سے دعا کرتے ہیں کہ 14 معصومین علیہ السلام کے صدقے سے، کہ جن معصومین علیہ السلام نے اپنی ہر دعا میں امام زمانہ علیہ السلام کو کے ظہور کے لیے دعا کی اور ان کے زمانے کے لیے دعا کی، پروردگار عالم سے دعا کرتے ہیں کہ جلد از جلد ہمارے وقت کے امام زمانہ علیہ السلام کا ظہور نصیب فرمائے، ہمیں دیکھنا نصیب فرمائے، ہمیں ان کے سائے میں زندگی گزارنا نصیب فرمائے، ہمیں ان کے زمانے میں زندگی گزارنا نصیب فرمائے، اور جلد از جلد ہماری آنکھوں کو اس نورانی چہرے کی زیارت نصیب فرمائے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم کل ولیک الحجۃ ابن الحسن صلواتک علیہ وعلی آبائہ فی ہذہ الساعۃ وفی کل ساعۃ ولیا وحافظا وقائدا وناصرا ودلیلا وعینا حتی تسکنہ ارضک طوعا وتمتعہ فیہا طویلا برحمتک یا ارحم الراحمین. صلوات. اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرجہم.